दोस्तों, क्या आपको मालूम है दुनिया का सबसे बड़ा वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म यूट्यूब है। यूट्यूब बेतहाशा आमदनी का एक आसान ज़रिया है। अगर आप नौजवान हैं और आपके पास कुछ फारिग वक़्त है तो अपने फारिग वक़्त को सोशल मीडिया पर मुफ्त में खर्च करने से बेहतर है कि दोस्तों आप यूट्यूब पर कुछ मुफीद काम करें, जिससे ना सिर्फ आपको कुछ आमदनी हो बल्कि हमारे इंटरनेट सोसाइटी को भी फ़ायदा हो। इस तरह माशरे की खिदमत के साथ साथ इजाफी आमदनी भी हो सकती है, और अगर ज़्यादा संजीदगी और दिलचस्पी के साथ ये काम करें तो नौकरी से ज़्यादा आमदनी भी हो सकती है। दुनिया में बहुत से लोग यूट्यूब को इस्तेमाल करके सालाना लाखों डॉलर कमा रहे हैं। ये लोग करते सिर्फ ये हैं कि मुनफरिद तस्वीरात पर मंदी वीडियोज़ बनाते हैं और अपने चैनल पर अपलोड कर देते हैं। सुनने में सादा और आसान लगता है ना दोस्तों, ये सादा और आसान भी है। सबसे पहले इसकी वजाहत ज़रूरी है दोस्तों। वैसे तो यूट्यूब पर हर वो शख्स काम कर सकता है जिसको इसकी शौक़ हो, लेकिन वीडियो मवाद की तैयारी बहरहाल एक मुश्किल मरहला है। इसलिए ये उन अफराद के लिए ज़्यादा मौजू है जो वीडियो को बतौर मीडियम इस्तेमाल कर सकते हैं। मसलन तख्लीक कारों, उस्ताज़ा, वीडियो ब्लॉगर, सहाफ़ी, फ़नकार, गुलूकार, जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन के तुलबा व तालिबात वगैरह। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों कि आप इसमें काम नहीं कर सकते। आप बिल्कुल इसमें काम कर सकते हैं। यूट्यूब के बारे में तो आपको मालूम ही होगा, ये दुनिया की मकबूल तरीन वीडियो शेयरिंग वेबसाइट है जिस पर हर कोई शख्स या कंपनी अपने वीडियो अपलोड कर सकती है, जिस पर कोई भी शख्स बगैर किसी मेंबरशिप के ये वीडियो देख सकता है। यूट्यूब किसी भी सार्फिन से नशर करने या यूट्यूब पर शाये शुदा वीडियो देखने के लिए कोई भी मुआवजा तलब नहीं करता दोस्तों, सिवाय काबिल फ़रोख्त वीडियो मवाद के। वैसे तो यूट्यूब 2005 में कायम हुई, लेकिन इसकी असल तरक्की उस वक़्त हुई जब इसको दुनिया के सबसे बड़े सर्च इंजन गूगल ने 2006 में ख़रीद लिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब गूगल और यूट्यूब ना तो देखने वाले से पैसा वसूल कर रहे हैं और ना ही वीडियो अपलोड करने वाले से, तो दोस्तों यूट्यूब के अखराजात कौन अदा करता है? तो इसका जवाब कुछ यूँ है, जैसे टीवी और अखबारात की तरह गूगल और यूट्यूब भी इश्तिहारात से खूब मुनाफा कमाते हैं। याद रहे कि गूगल का कुल आमदनी 95% हिस्सा इश्तिहारात से होता है। यूट्यूब से आमदनी इन तरीक़ों से हो सकती है। नंबर 1 यूट्यूब का पार्टनरशिप प्रोग्राम। नंबर 2 एडसेंस होस्ट अकाउंट। दोस्तों, इस प्रोग्राम के ज़रिए यूट्यूब आपकी तैयार किरदा शुदा वीडियोस से होने वाली आमदनी का कुछ हिस्सा आपको देती है। यूट्यूब पार्टनरशिप प्रोग्राम में हर एक को शामिल नहीं किया जाता, बल्कि इसके कुछ फ़वाइद वाज़ह हैं। अगर आपकी वीडियो में जान है और लोगों की बड़ी तादाद इसको पसंद करती है तो इसको यूट्यूब पार्टनरशिप प्रोग्राम में शामिल किया जाता है, जिससे आपको काफ़ी मकबूल आमदनी हो सकती है। यूट्यूब पार्टनरशिप प्रोग्राम के लिए लाजमी है दोस्तों कि आपका वीडियो मवाद मयारी हो और ज़्यादा से ज़्यादा नाजरीन की दिलचस्पी से मुतल्लिक हो, ताकि आपके चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोग पसंद कर सकें और सब्सक्राइब कर सकें। अब बात आती है एडसेंस होस्ट अकाउंट की। बहुत से लोगों को तो इस चीज़ का इल्म होगा, लेकिन जिनको इसके बारे में इल्म नहीं है दोस्तों, उनके लिए एक छोटा सा अर्ज है कि कोई भी वेबसाइट या ब्लॉग साइट अपने वेबसाइट पर इश्तिहारात की जिम्मेदारी गूगल के सुपुर्द कर देती है, जिस पर गूगल अपनी मर्जी से इश्तिहारात शाये करता है, और इश्तिहारात से जो आमदनी होती है वो गूगल और वेबसाइट के दरमियान तकसीम होती है। आजकल इसकी शरह तकसीम 32/68 है दोस्तों, यानी हर $100 में $68 वेबसाइट को या आपका चैनल है तो आपको, और $32 गूगल को तकसीम होते हैं। गूगल एडसेंस से दुनिया भर में लाखों की तादाद में वेबसाइट मुंसलिक हैं। खुद पाकिस्तान में तकरीबन तमाम ही बड़े वेबसाइट की ज़्यादातर आमदनी गूगल एडसेंस से होती है। एडसेंस की एक और किस्म एडसेंस होस्ट अकाउंट है, जिसमें यूट्यूब पर वीडियो के अंदर इश्तिहारात नशर होते हैं।
جس سے حاصل ہونے والے آمدنی ویڈیو اپلوڈ کرنے والے اور گوگل کے درمیان ایک خاص شرط میں تقسیم ہوتی ہے۔ ایڈسنس ہوسٹ اکاؤنٹ کی بھی کچھ فوائد وضاحت ہیں۔ اگر آپ گوگل کی پالیسیوں کے مطابق کام کرتے ہیں تو اس سے اچھی خاصی ماہانہ آمدنی ہوتی ہے۔ اگر آپ یوٹیوب کے شعبے میں دلچسپی رکھتے ہیں اور آپ کی عمر 18 سال سے زیادہ ہے تو آپ یوٹیوب پر اپنا ذاتی چینل قائم کر سکتے ہیں دوستو، جس کا طریقہ کار بہت ہی آسان ہے۔ صرف ایک ای میل ایڈریس کی مدد سے آپ اپنا یوٹیوب چینل شروع کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب پر اپنے چینل قائم کرنے کے بہت سے فوائد ہیں، جس میں اس کا بالکل مفت ہونا، اس کا مشہور ہونا، زیادہ ویڈیو مواد کا خودکار طریقے سے سرچ انجن میں شامل ہونا وغیرہ شامل ہیں۔ یوٹیوب کی طرف سے رجسٹرڈ اکاؤنٹ ہولڈر کی لامحدود ویڈیو مواد نشر کرنے کی اجازت ہوتی ہے، لیکن اس کے کچھ شرط ہیں دوستو، جن میں یہ مواد کسی رسوائی کا باعث نہ ہو، فحش نہ ہو، حقوق دانش کاپی رائٹ کے خلاف ورزی نہ ہو، یعنی آپ کا اپنا ہو، جرم کے ترغیب دینے والا مواد نہ ہو وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنے پسند کا کوئی بھی مواد نشر کر سکتے ہیں، لیکن سب سے ضروری بات یہ ہے کہ وہ مواد آپ کے ناظرین کا دلچسپی کا حامل ہو، یعنی آپ کے ناظرین کو پسند آنا چاہیے، ورنہ نہ تو آپ کا ویڈیو چینل مقبول ہوگا، مشہور ہوگا اور نہ ہی آپ کو اس سے آمدنی ہوگی۔ اس لیے ویڈیو کی تیاری اور اپلوڈ کرنے سے پہلے اس طرف توجہ دینی بہت ضروری ہے دوستو کہ اس میں لوگوں کی دلچسپی کا کوئی نہ کوئی ویڈیو لازمی ہو۔ اپنے چینل پر کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کرنے سے پہلے اچھی طرح یوٹیوب کے قواعد و ضابط و پالیسی کا مطالعہ کریں دوستو، اور کوئی بھی ایسی ویڈیو اپلوڈ نہ کریں جو یوٹیوب کے پروگرام اور پالیسی کے خلاف ہو، ورنہ آپ کا چینل یا ایڈسنس اکاؤنٹ بند بھی ہو سکتا ہے۔ کوالٹی کیسی ہونی چاہیے دوستو؟ ویڈیو مواد کی تیاری کرتے وقت کچھ بنیادی باتوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ سب سے بنیادی بات تو یہ ہے کہ اس کی پکچر کوالٹی اور آواز اچھی کوالٹی کی ہو، جیسے کہ میری دوستو آج کل HD کوالٹی کی ویڈیوز زیادہ مقبول ہیں۔ ویڈیو مختصر ہو، سوشل میڈیا پر لوگ ایسے مضامین اور ویڈیوز نہیں پڑھتے اور نہیں دیکھتے جو طول ہوں، یعنی لمبے ہوں، اس لیے اس کی لمبائی مناسب ہونی چاہیے۔ چند منٹ کی ویڈیو تیار کرنا اور اپلوڈ کرنا دوستو آپ کے لیے بھی زیادہ آسان ہوگا اور ناظرین بھی بور نہیں ہوں گے۔ اپنے چینل کے لیے ویڈیو کی تیاری کے لیے صرف ایسے ویڈیوز کا انتخاب کریں جو آپ کے متوقع ناظرین کی پسند کے ہوں، تاکہ آپ کو اپنے چینل پر ناظرین لانے میں زیادہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ دوستو آپ نے یوٹیوب پر اپنے چینل قائم کر دیا اور اچھے ویڈیو بھی اپلوڈ کر دی، لیکن صرف اس سے آپ کی آمدنی نہیں ہو جائے گی، بلکہ آپ کو اپنے وزٹر ناظرین تک اپنا پیغام پہنچانا ہوگا، یعنی اپنے چینل کی مارکیٹنگ آپ کو خود ہی کرنی ہوگی۔ اس لیے آپ سوشل میڈیا کی دوسری سائٹ مثلاً فیس بک، ٹویٹر اور بہت سی سائٹ ہیں دوستو جہاں پہ آپ اپنی ویڈیوز کو شیئر کریں گے اور دوستوں کو ای میل کر کے بھی بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ سوشل میڈیا پیجز پر باقاعدہ اشتہارات بھی دے سکتے ہیں تاکہ آپ کی ویب ٹریفک زیادہ ہو۔ ویب ٹریفک بڑھانا یا اپنے چینل کی مارکیٹنگ کرنا اس لیے بھی ضروری ہے دوستو کیونکہ گوگل ایڈسنس کی آمدنی وزٹر کی تعداد سے منسلک ہے۔ ایڈسنس کے اشتہارات جو آپ کے ویڈیو میں نشر ہوتے ہیں ان پر ہر کلک کے پیسے ہوتے ہیں دوستو، اور عموماً 1000 ویوز پر ایک مخصوص رقم ادا کی جاتی ہے، یعنی زیادہ آمدنی کے لیے زیادہ ویب ٹریفک۔ تو بے شمار لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ آپ کو آن لائن کمانے میں مدد فراہم کر سکتے ہیں، لیکن عموماً دیکھنے میں آیا ہے کہ ان میں سے اکثر فراڈ ہوتے ہیں اور ان کے پاس کوئی خاص علم نہیں ہوتا دوستو۔ ان کی طرف وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ آپ خود سیکھنے کی کوشش کریں۔ تقریباً تمام ہی ضروری معلومات آپ کو خود یوٹیوب سے مل سکتی ہیں، اس لیے ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کے موضوعات پر ویڈیو لیکچر موجود ہیں جو ویڈیو تیاری میں کافی مددگار ہو سکتے ہیں۔
بس دوستو، اگر آپ کی ویڈیو کو بطور میڈیم استعمال کرنے کے شوق ہے یا آپ پہلے سے اس فیلڈ سے منسلک ہیں تو آپ کو ضرور اس سمت میں بھی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے اس سے آپ کو کافی مالی فائدہ ہو۔ لہٰذا دیر مت کریں دوستو، فارغ رہنے سے کچھ کوشش کرنا زیادہ بہتر ہے۔ زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، آپ ناکام ہو جائیں گے اور کوئی آمدنی نہیں ہوگی، لیکن پھر بھی دوستو آپ بہت کچھ سیکھ چکے ہوں گے۔ جیسے کہ وسٹن چرچل نے کہا تھا کہ جذبہ ماند پڑے بغیر ایک ناکامی سے دوسری ناکامی تک جانے تک کا نام ہی کامیابی ہے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس کا مطلب صحیح طریقے سے جان چکے ہوں گے۔ تو دوستو آپ مجھے اب دے اجازت، میں آپ کا دوست ساحل خان، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر ملوں گا ایک اور ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔